اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد ایحسب ان لن یقدر علیہ احد یقول اہلکت مالا لبدا ایحسب ان لم یرہ احد الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ فک رقبہ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ اولئک اصحاب المیمنہ والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ علیہم نار مؤصدہ صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہم ربنا زدنا ایمانا وہدا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طیبا. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعله لنا اماما ونورا وہدا ورحمه. اللہم ذکرنا منہما نسینا وعلمنا منہما جہلنا وارزقنا تلاوته آنا اللیل وآنا النہار واجعله لنا حجتا یا رب العالمین آمین. جہاں تک سورہ فجر اور سورہ بلد کے مضامین کی جو باہمی مناسبت ہے، میں کل عرض کر چکا ہوں ان میں کیا کیا مضامین جو ہیں مشترک ہیں. چونکہ کل ہی درس دیا ہے، میں زیادہ اب ان کو دہرانا نہیں چاہتا، صرف اس بات کی طرف اضافہ کروں گا کہ ایک تو قدر مشترک جو میں نے تین گنوائی تھی، ان میں اہم ترین کیا ہے؟ اہل عرب اور آس پاس کے لوگوں کا تہذیبی ثقافتی پس منظر، جس میں حج کو ایک بہت اہم مقام حاصل تھا، ان کا سالانہ جشن، اور ان کے اخلاق کی پستی اور دنات. لیکن تقابل کریں گے تو سورہ بلد میں اس پستی کے اندر بھی کہیں کہیں کوئی کرن روشنی کی، کوئی امید، ظلمات بعدها فوق بعض کی بجائے کوئی ملمے کی نیکی سہی، چاہے سراب سہی، کا سراب بقیتن یحسبہ الظمان ماء، لیکن کچھ نہ کچھ نیکی کی بات تھی وہاں. اس کا انجام جو بیان کیا گیا، فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد، سورہ بلد میں اختتام پر آئے گا، والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ علیہم نار موصدہ. لیکن سورۃ الفجر میں جو اختتام کیا گیا، یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، یہ اصل مضمون ہے سورہ بلد کا. اس مقام کو حاصل کرنے کے لیے سلوک، طریقت، شریعت، راستہ، محنت، جد و جہد کون سی ہے؟ اب آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد، پہلی بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ جتنی مشکل تھیں اقسام سورۃ الفجر کی، اتنی ہی آسان اور واضح اور معین اور مقسم علیہ کے ساتھ بہت ہی نمایاں مناسبت رکھنے والی قسمیں ہیں سورۃ البلد کی. یہ بھی ایک کنٹراسٹ نوٹ کر لیجئے. یہ تو میں نے نوٹ کرایا تھا، وہ سب کے سب زمان سے متعلق ہیں، والفجر والیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر، جبکہ یہاں جو ہے مقام اور مکان کا معاملہ آتا ہے. یہ تو میں نے کل نوٹ کرا دیا، اس وقت نوٹ کیجئے. وہ مشکل ترین، اور اس میں کتنے کتنے اقوال، ان میں سے ہم نے چنا اور چن کر انہیں گوہرے دریائے قرآن سفتہ ام ان کو جو ہے ہم نے دور میں پرویا.
لیکن یہاں بالکل واضح ہے، لا اقسم بهذا البلد، یہ لا جو ہے یہ لا منفصل ہے، متصل نہیں ہے. لا اقسم، اگر ایک لفظ مانیں گے اس کے معنی ہوگی میں قسم نہیں کھاتا، لا اقسم نہیں میں قسم کھاتا ہوں، یہ علیحدہ ہے، یہ گویا کہ اور تاکید کے لیے، تمہارا خیال غلط، تمہارے نظریات باطل، میں قسم کھاتا ہوں. اور یہ اسلوب قرآن میں بہت مرتبہ آ چکا ہے، بہت نمایاں سورت کے شروع میں تو سورت القیامہ، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، ویسے درمیان میں بہت مرتبہ آ چکا ہے، سورہ واقعہ میں آیا ہے، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم، سورہ حاقہ میں آ چکا ہے، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، سورہ انشقاق میں درمیان میں آ چکا ہے، کلا والقمر، کلا فلا اقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. تو یہاں پہ یہ لا منفصل ہے جس کی مثالیں اور بھی ہیں، نہیں میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی، اس بستی کی، اس میں کوئی اور رائے نہیں ہو سکتی کہ اس میں مراد مکہ ہے، مکہ مکرمہ، اس کی قسم سے بات شروع کی گئی. وانت حل بهذا البلد، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں کہ یہاں پہ انتا میں خطاب محمد الرسول اللہ سے، اے نبی آپ، حل کے مفہوم میں البتہ اختلاف ہے، آپ مقیم ہیں یا آپ حلال ہیں، اور پھر حلال کے بھی مفہوم دو لیے گئے، اس طرح تین مفہوم بن جائیں گے، وہ میں بعد میں بیان کروں گا. وانت حل بهذا البلد، آپ مقیم ہیں یا حلال ہیں اس شہر میں، اس بستی میں. یہ ہے کلام معترضہ، حرف عطف بعد میں آ رہا ہے، ووالد وما ولد، اور قسم ہے والد کی اور جو اس نے جنا، قسم ہے جننے والے کی اور اس کی جو اس نے جنا، قسم ہے والد کی اور اولاد کی. یہ گویا کہ تیسری آیت کا ترجمہ ہوا. ان تینوں آیتوں کے بعد اب جو مقسم علیہ آیا ہے وہ بہت واضح ہے، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے مشقت میں، محنت میں، تکلیف میں، یہ انسان کا مقدر ہے، کوئی انسان اس سے مستثنی نہیں ہے، یہ قاعدہ کلیہ ہے، یہ رول ہے، یہ لا ہے، ہر انسان کے لیے اس دنیا کی زندگی میں، اس عالم خلق میں محنت ہے، مشقت ہے، تکالیف ہے. یہ میں بڑی تفصیل سے بیان کر چکا ہوں سورۃ الانشقاق میں، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، وہی مضمون یہ ہے، ہم نے انسان کو پیدا کیا مشقت میں. یہاں چونکہ اب ہم اس آیت پر غور کر رہے ہیں تو اچھی طرح اس کے مفہوم کو سمجھ لیجئے، کبد کے معنی کیا ہے. اہل عرب جگر کو کہتے ہیں کبد، اور یہ جگر کا لفظ جو ہے یہ تمام زبانوں میں آتا ہے، اس کے اوپر تاثر ہوتا ہے محنت کا، یعنی پتا مار کر کام کرنا، بڑی جگری محنت کر رہا ہے انسان، جگر کاوی جس کو کہتے ہیں. یہ انسان جب محنت کرتا ہے تو اس کا کچھ اثر مترتب ہوتا ہے. چنانچہ صاحب کشاف علامہ زمخشری لکھتے ہیں اس لفظ کی تشریح میں، اصلہ من کبد، کبد الرجل کبدا فہو کبد اذا وجعت کبده وانتفخت، جب انسان کے جگر میں تکلیف ہو جائے اور وہ سوج جائے، اس پر ورم آ جائے، ورم جگر جسے ہم کہتے ہیں، یہ انسان کے نہایت مشقت زدہ ہونے کی علامت ہے، بہت تکلیف میں انسان ہے، اس کو کہیں گے کہ میرے جگر میں تکلیف ہے، درد جگر. یہ بھی ہماری شاعری کا جو ہے، ولیکن بندگی استغفر اللہ، یہ درد سر نہیں درد جگر ہے. علامہ اقبال کا یہ شعر بڑا پیارا ہے، خدا وندہ خدائی درد سر ہے، خدائی اہتمام خشک و تر ہے، خدا وندہ خدائی درد سر ہے، ولیکن بندگی استغفر اللہ، یہ درد سر نہیں درد جگر ہے. تو یہ جگر کاوی جسے آپ کہتے ہیں، محنت اور مشقت اور کبد جو ہے یہ کہتے ہیں جگر کو. بلکہ میں نے کچھ اور اشعار آج نوٹ کیے ہیں، ایک شعر بہت بہت ہی عمدہ ہے، بہت اونچا ہے، اور یہ ایک ہندی فلسفی کے فلسفے کا خلاصہ ہے جو اقبال نے پیش کیا ہے. تو اے مسافر شب خود چراغ بن اپنا، کر اپنی رات کو داغ جگر سے نورانی، اپنی رات کے لیے روشنی اپنے اندر سے نکالو، اپنے جگر کے اندر داغ، کوئی شمع جلاؤ اس کے اندر، یہ جلے گا جگر
جس کو آپ کہتے ہیں کلیجے کی جلن، تو اس سے وہ شعلہ بھڑکے گا جو تمہاری رات کو منور کرے گا۔ تو ہے مسافر شب، خود چراغ بن اپنا، تمہیں کہیں باہر سے روشنی نہیں ملے گی، اپنے اندر سے روشنی نکالو، کر اپنی رات کو داغے جگر سے نورانی۔ اسی طرح اقبال نے کہا ہے کہ چیتے کا جگر چاہیے شاہی کا تجسس، یہ جو ہے کبد، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو محنت و مشقت ہی میں پیدا کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہے رنج، وہ جو غالب نے تصور پیش کیا ہے کہ یہ زندگی در حقیقت قید حیات و بند غم، اصل میں دونوں ایک ہیں۔ موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کو، اور یہ گوتم بدھ کا فلسفہ میں نے بارہا بیان کیا، سروم دکھم، آل از پین، آل از سفرنگ، دیر از ایگنی ایوری ویئر، ہر ایک کے لیے رنج ہے، غم ہے، مشقت ہے، اگرچہ اس کی شکلیں مختلف ہیں۔ کسی کو جسمانی مشقت زیادہ ہے، صبح سے شام تک کسی چلا رہا ہے، اینٹیں ڈھو رہا ہے، یا مئی کی گرمی میں اوپر سے آگ برس رہی ہے اور فصل میں سے بھپکے جو ہیں حرارت کے نکل رہے ہیں اور ایک آدمی دراتی کے ساتھ فصل کاٹ رہا ہے، اس کو جسمانی مشقت ہے۔ کسی کو ذہنی کوفت زیادہ ہوتی ہے، جسمانی مشقت نہیں ہے، ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھا ہوا ہے، بڑے نرم گدیلے ہیں، لیکن یہ کہ چین نہیں، سکون نہیں، کانفلکٹس ہیں، الجھنیں ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ اسے چین نہیں لینے دے رہی، نیند نہیں آ رہی، سیڈیٹیوز چاہیے، ہپنوٹکس چاہیے، وہ ساری چیزیں ان کو ضرورت پڑتی ہے، ان کی، اس محنت مشقت والے کو ضرورت نہیں۔ وہ تو ایسا غافل ہو کر، انٹا غفیل ہو کر سوتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب رات گزری اور صبح ہو گئی۔ لیکن یہ کہ ان کو نیند لانے کے لیے جتن کرنے پڑتے ہیں، چاہے ساری آسائشیں ہیں، نرم و گرم بستر ہیں یا ایئر کنڈیشن کمرہ ہے، کچھ نہیں۔ تو یہ صرف یہ فرق تو ہوگا کہ کسی کے لیے مشقت جو ہے وہ جسمانی زیادہ ہے، کسی کے لیے کوفت، روحانی کہہ لیں یا ذہنی کہہ لیں، یہ زیادہ ہے۔ لیکن لقد خلقنا الانسان فی کبد، دس از دی رول، ہم نے ہر انسان کو مشقت میں پیدا کیا۔ اب کس مقسم علیہ پر، اب قسموں کو سمجھیے، سب سے پہلی مثال دی ہے یا شہادت گواہی میں پیش کیا ہے، لا اقسم بهذا البلد، میں گواہی میں پیش کرتا ہوں اس شہر کو۔ کیوں؟ انسان کو سب سے نمایاں مشقت کرنی پڑتی ہے اپنی معیشت کے لیے، اور یہ مکہ اور اس کے آس پاس کی سرزمین، وادن غیر ذی زرع، کوئی چیز پیدا ہی نہیں ہوتی، مشقت۔ یہ تو یوں سمجھیے کہ خانہ کعبہ کی وجہ سے اس کے طفیل، اور حج کی آمد و رفت کی وجہ سے وہاں کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ آسانیاں پیدا کر دی، جیسے کہ فرمایا گیا، لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ لَيْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ۔ ورنہ واقعی یہ کہ وہاں کی زندگی بڑی سخت زندگی تھی، معیشت بڑی سخت، بڑی مشقت طلب معیشت۔ لا اقسم بهذا البلد، اس مشقت پر ایک اور مشقت انسان کو لینی پڑتی ہے، اور وہ ہے اگر اس کا زندگی میں کوئی مشن ہے، کوئی نصب العین ہے، کسی اعلی مقصد کے لیے وہ کام کرنا چاہتا ہے، برائی کا استیصال کرنا چاہتا ہے، بھلائی کو پھیلانا چاہتا ہے، خیر کو غالب کرنا چاہتا ہے، شر کا استیصال کرنا چاہتا ہے، اب جو مشقت ہے وہ اور، یوں سمجھیے کہ سیکنڈ ڈائمنشن، اس کے لیے مثال دی، وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ۔ حل کا ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اے نبی آپ اس شہر میں مقیم ہیں، اس معنی میں قرآن مجید میں یہ بہت مرتبہ لفظ آیا ہے، عذاب الہی کے لیے، او تحل قریبا من دارہم، حل یحل بھی آتا ہے اور حل یحل بھی آتا ہے، فیحل علیکم غضبی ومن یحل علیہ غضبی فقد ہوا، یہ سورہ طہ میں۔ تو کسی چیز کا نازل ہونا، اترنا، کہیں پر مقیم ہو جانا، اس کے لیے بھی حل کا لفظ آتا ہے، حل یحل یا حل یحل، انت حل بهذا البلد، آپ مقیم ہیں اس شہر میں۔ بعض حضرات نے اس معنی کو ترجیح دی ہے اس اعتبار سے کہ ان کے نزدیک مکے کی قسم بھی اللہ نے مکے کی عظمت کی وجہ سے کھائی ہے، اور پھر اس میں اضافہ ہے عظمت پر عظمت، محمد الرسول اللہ کا وجود، کہ آپ اس شہر میں مقیم ہیں۔ یہ تصور کہ قرآن مجید میں جن چیزوں کی قسم کھائی گئی ہے وہ عظمت کی حامل ہے، یہ در حقیقت بنیادی طور پر یہ خیال کوئی زیادہ مضبوط نہیں ہے، بلکہ میں نے کل جو حوالہ دیا تھا مولانا فراہی کی کتاب اقسام القرآن، اس میں بڑی تفصیل سے اس پر گفتگو ہے۔
قرآن مجید میں تو چھوٹی سی چھوٹی چیزوں کو بھی گواہی میں پیش کیا گیا، ان میں عظمت نہیں. کوئی پہلو ہوتا ہے کہ کوئی شے گواہی دے رہی ہے کسی اور شے پر تو اس کی قسم کھائی جاتی ہے، اس لیے کہ قسم کا اصل مفاد جو ہے وہ گواہی ہے. ہم قسم کھاتے ہیں، کوئی وعدہ کر رہے ہیں یا کوئی بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ یہ بات صحیح ہے، اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ یہ بات صحیح ہے. جب آپ نے معاہدہ کیا، اللہ کی قسم کھائی، یعنی یہ معاہدہ جو ہے یہ میرے اور آپ کے مابین ہے، واللہ شہید بیننا وبینکم، اللہ گواہ ہے ہمارے اس معاہدے کے اوپر، گواہی اللہ کی ہے. تو اصل میں قسم کا فائدہ ہوتا ہے گواہی، اور گواہی میں استشهاد اور استدلال کسی اعتبار سے مقسم بہی، جس شے سے قسم کھائی گئی، اور مقسم علیہ جس شے پر قسم کھائی گئی، ان میں کوئی ربط ہونا، ایک اخلاقی قانون ہے، خیر اور شر کے مابین تمیز ہے. جس کی یہ حس بیدار ہے وہ ہے جس میں خشیت بھی ہے، بنیادی خشیت، وہ کم سے کم اس کا سٹارٹنگ کیپیٹل موجود ہے، وہ تقویٰ بھی موجود ہے. اب یہ سنورے گا، بڑھے گا، پھلے گا، پھولے گا، اس میں برگ و بار آئیں گے نیکیوں کے، بھلائیوں کے. لیکن جس کی یہ حس مردہ ہو چکی ہو، اے نبی آپ کتنی ہی کوشش کر لیں، جن کے دلوں کے اوپر پردے پڑ چکے ہوں، مہر لگ چکی ہو، ظاہر بات ہے کہ وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے. سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى، ان قریب نصیحت حاصل کر لے گا، تذکر حاصل کر لے گا وہ جس کے اندر کچھ خشیت ہے، کچھ خوف ہے، کچھ احساس ذمہ داری ہے، کچھ برائی سے بچنے کا جذبہ ہے، کچھ نیکی کا میلان ہے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور اس سے پہلوت ہی کرے گا. یتجنب، تجنب جو ہے باب تفاعل ہے جم سے، جم کہتے ہیں پہلو، تجنب پہلوت ہی کرنا، کلنی کترا جانا، بچ کر نکل جانا، یہ تجنب ہے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور اس نصیحت سے، اس تذکیر سے پہلوت ہی کرے گا وہ جو نہایت شقی ہے. یہاں بھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہاں شقی کا لفظ نہیں آیا، اشقا کا آیا ہے، سب سے بڑھ کر شقی، یہ کس وجہ سے؟ ایک رائے تو یہ بھی ہے کہ یہ محض قوافی یا فواسی کی رعایت ہے، چونکہ یہاں پر وہی ایک ردم چل رہا ہے، لہذا یہاں اشقا کہہ دیا. یہ بات صحیح نہیں ہے. یہ بات تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کہیں پر کوئی اضافی جو ہے حرف شامل کر دیا جائے، لیکن یہ کہ ایک لفظ کی حیت بدل جائے، اس کی جو ہے نوعیت تبدیل ہو جائے صرف قوافی یا فواسی کی رعایت کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ کے کلام کے شایان شان نہیں ہے. اشقا یہاں آیا ہے اور بالکل بامانی طور پر آیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، تذکیر، تذکیر میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ایک تذکیر وہ ہے جو میں کر رہا ہوں یا آپ میں سے کوئی شخص کرے، ہمارے اپنے دامن پر داغ ہیں، دھبے ہیں، لوگوں کو یہ کہنے کا موقع ہے، فزیشن ہیل دائی سیلف، پہلے اپنے آپ کو دیکھو، اپنے دامن کے داغ اور دھبے دیکھو، پھر آ کے ہم سے بات کرنا. ہمارے بارے میں 100 شکوک و شبہات لوگوں کے ذہنوں میں آ سکتے ہیں، لیکن ایک تذکیر ہے اللہ کے کسی نبی کی، جس کا دامن پاک صاف، جس کی پوری شخصیت، کردار ابو ڈاؤٹ، اور پھر یہ کہ انبیاء کرام میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ کی تذکیر سے پہلوت ہی وہی کرے گا جو اشقا ہے، صرف شقی نہیں. یہ در حقیقت بلند ترین افضل التفضیل کا جو صیغہ ہے وہ کیوں آیا، افعل التفضیل، کہ آپ کی تذکیر، آپ حلال ہوں گے اس شہر میں. کیا معنی؟ اس شہر کو ایک وقت آئے گا کہ آپ کے لیے حلال کر دیا جائے گا، اس میں خوریزی حرام ہے، جانور تک کا شکار نہیں کر سکتے آپ، گھاس نہیں کاٹ سکتے آپ، لیکن اے نبی آپ کے لیے ایک وقت آئے گا، فتح مکہ کے موقع پر وہ وقت آیا، چند ساعتوں کے لیے اس کی حرمت حلت میں بدل گئی. وہاں حضور نے لوگوں کو قتل بھی کیا ہے، بعض جو بڑے ہی کٹر دشمن تھے، ان میں سے ایک شخص وہ بھی تھا کہ جو کعبے کے پردوں کے پیچھے چھپ گیا تھا، وہاں سے نکال کر اسے قتل کیا گیا. اگرچہ کوئی بڑی خونریزی نہیں ہوئی، کوئی بڑا مقابلہ نہیں ہوا، بڑی جنگ نہیں ہوئی، کہیں کہیں، بہرحال جب 10,000 کا لشکر آیا ہے اور جو لوگ تھے وہاں مکے والے، ان کی اکثریت تو فیت ایک امپلائی جسے کہتے ہیں تسلیم کر چکے تھے کہ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن بعض تھے بڑا جوشیلے قسم کے لوگ، انہوں نے مقابلہ کیا تو وہ قتل بھی ہوئے، اگرچہ معدود چند. لیکن یہ کہ یہ شہر بلد الحرام، اے نبی ایک وقت آئے گا کہ آپ کے لیے اس کی حرمت، اس کی حلت ہو جائے گی کہ یہاں آپ لوگوں کو قتل بھی کر سکیں گے. یہ مفہوم لیا ہے بہت سے لوگوں نے، میرے نزدیک درمیانی مفہوم صحیح ہے، انسب ہے،
وہ اس کے لیے کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد، اس کے ساتھ مناسبت اسی کی ہے، یہ مشقت جو آپ جھیل رہے ہیں، یہ تانے جو آپ کو سننے پڑ رہے ہیں. اب آپ کو معلوم ہے ابو لہب نے جو کچھ کیا حضور کے ساتھ، حضور کی دو بیٹیوں کے رشتے تھے ابو لہب کے دو بیٹوں کے ساتھ، اور آپ کو اندازہ ہے آج کے زمانے میں بھی رشتوں کا چھوڑ دینا کس قدر بڑی ایک بدنامی اور کس قدر ایک ذلت اور رسوائی کی بات ہوتی ہے کہ کسی کے رشتے چھوڑ دیے، خاص طور پہ لڑکی کا رشتہ. لڑکے کا رشتہ ہے تو کوئی اس کے لیے اتنا داغ نہیں ہے. حضور کی دونوں لڑکیوں کے جو رشتے تھے، یہ تو غنیمت نکاح ابھی نہیں ہوا تھا اس لیے آپ طلاق تو نہیں کہہ سکتے، لیکن منسوب تھی، اور اس دور میں یہ نسبت جو ہے یہ نکاح سے کم نہیں ہوتی تھی. آج بھی آپ کو معلوم ہے کہ خونریزیاں ہو جاتی ہیں اگر بچپن کی نسبتیں جو ہیں وہ توڑ دی جائیں، تو جو بھی قتل در قتل کے سلسلے چلتے ہیں، جس قدر بھی یعنی پسماندہ معاشرہ ہوگا اتنا ہی یہ معاملہ حساس ہوتا ہے. اور اس شخص نے حکم دیا اپنے دونوں بیٹوں کو، اور اس نے آ کر کھڑے ہو کر حضور کے سامنے اور بہت ہی گستاخی کے ساتھ دونوں نے کہا ہے کہ ہم تمہاری بیٹیوں کو طلاق دیتے ہیں، ہم رشتہ منقطع کرتے ہیں. اور حضور نے بد دعا دی ہے، ان میں سے ایک جو ہے جو زیادہ جسارت کرنے والا تھا اور جس نے زیادہ گستاخی کی تھی، حضور نے بد دعا دی کہ اللہ اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو اس شخص پر مسلط کر دے جو مجھے اس طرح ذلیل کر کر گیا ہے، میری توہین کر کے گیا. چنانچہ وہی بیٹا جو ہے ابو لہب کا ایک تجارتی سفر پر گیا تھا، شام واپس آ رہا تھا تو کسی جگہ قیام تھا اور اسے ڈر تھا حضور کی بد دعا کا، اپنے گرد وہ پہرے بھی رکھتا تھا، آگ بھی جلائی ہوئی تھی، لیکن ایک شیر آیا ہے اور کود کر اس آگ کے علاوہ سے وہ آیا ہے اور اس کو اٹھا کر لے گیا، اسے اس نے ختم کیا. یہ حضور کی بد دعا کا اثر ہوا. تو یہ جو آپ کی عزت کو بھی انہوں نے اپنے لیے حلال کر لیا، آپ کے اوپر جسمانی تشدد بھی کر رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ آپ کے جو جانصار ہیں، آپ کے جو ساتھی ہیں، آپ کے امان و انصار ہیں، انت حلم بهذا البلد، یہ ہے وہ کیفیت کے جس کو دوسری قسم میں پیش کیا گیا، اس لیے کہ انسانی مشقت کی یہ سیکنڈ ڈائمنشن ہے. ایک ڈائمنشن اپنی معیشت کے لیے، اپنا پیٹ پالنے کے لیے، کھانے کے لیے انسان محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، کسی چلاتا ہے، اینٹیں ڈھوتا ہے، ہل چلاتا ہے، فصلیں کاٹتا ہے، مشینوں پر 8-8 گھنٹے کھڑے ہو کر کام کرتا ہے. یہ مشقت، یہ تو لا اقسم بهذا البلد، اس لیے کہ یہاں کی معیشت زیادہ ہی سخت تھی. دوسرا کسی مقصد زندگی کے لیے، کسی مشن کے لیے تکلیفیں جھیلنا، قربانیاں دینا، ایثار کرنا، تکالیف برداشت کرنا، یہ ہے انت حلم بهذا البلد ووالد وما ولد. اب یہ تیسری آیت ہے، اور قسم ہے یا گواہ ہے والد بھی اور جو بھی اس نے جنا، جو اس کی اولاد ہے. اس میں کئی آراء ہیں، پہلے تو ان آراء کو نوٹ کر لیجئے. ایک رائے یہ ہے کہ والد سے مراد ہیں حضرت آدم علیہ السلام، اور ما ولد پوری نوع انسانی. دوسری رائے یہ ہے کہ والد سے مراد ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اور ان ما ولد سے مراد ہے ذریت ابراہیم. اور یہاں میں ایک بات آپ کو نوٹ کرا دوں، جو بات میں نے صرف اپنے گمان سے کہی تھی وہ آج مجھے تفسیر کبیر میں امام رازی کے ہاں وہ بات مل گئی، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں. میں نے جو بات کہی تھی کہ یہ جو ایرینز ہیں، انڈین ایرینز، میرا گمان یہ ہے کہ حضرت اسحاق کے جو دو بیٹے تھے، عیسو اور یعقوب، حضرت یعقوب کی اولاد تو بنی اسرائیل ہے، عیسو کی اولاد کہاں گئی؟ حالانکہ پہلے ولادت عیسو کی ہوئی ہے، حضرت یعقوب کا نام یعقوب ہے اس لیے کہ وہ یعقوب اپنے بھائی عیسو کی ایڑیاں پکڑے ہوئے تولد ہوا، پہلے ولادت عیسو کی اور پھر یعقوب کی. اب چونکہ بنی اسرائیل جو ہے یہ نسل پرست لوگ ہیں، اپنی نسل کو تو تاریخ کو برقرار رکھا انہوں نے، وہ تایا یا چچا جو بھی تھے عیسو، ان کی نسل کا کہیں کوئی تذکرہ نہیں. آج میں نے دیکھا امام رازی نے کہا ہے، قول نقل کیا ہے کہ رومنز جو ہے، رومی، یہ عیسو کی نسل سے، جو میرا گمان تھا ایرینز، یہ ایرینز ہیں، انڈین ایرینز، ایرانین ایرینز، اور پھر یورپین ایرینز، یورپین ایرینز میں رومنز اور جرمنز. یہ جو ایک بیلٹ ہے کہ جو انڈیا سے لے کر اور جرمنی تک چلی گئی ہے، اور وہ سواستکا کا نشان جو ہٹلر کا بھی تھا اور جو ہندوؤں کا بھی ہے، یہ یہاں سے وہاں تک، یہ آج امام رازی کی اس کتاب میں تفسیر کبیر میں یہ قول مجھے مل گیا ہے کہ یہ عیسو کی نسل سے. بہرحال یہ میرا جو گمان تھا وہ تو میں عرض کر چکا ہوں، جو میں نے جو صحف ابراہیم و موسیٰ کے تذکرے میں میں نے جس کا ذکر کیا تھا، آج اس کے لیے مجھے امام رازی کے ہاں ایک تائید مل گئی. بہرحال دوسرا قول یہ کہ حضرت ابراہیم والد،
اور ماں ولد میں وہ تمام آ جائیں گے، بنو اسماعیل بھی، بنی اسرائیل بھی، بنو عیسو بھی، اور وہ بنو مدیان بھی، سب کے سب آ جائیں گے. ایک رائے یہ ہے کہ اس میں والد سے مراد حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، اور ماں ولد سے مراد صرف یہ قریش اور بنی اسماعیل جو آباد تھے عرب. یہ تین آراء ہیں. چوتھی رائے جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے تمام عام ہے، یہ ہر والد ہر والد ہر ولد. میں اس چوتھی رائے کو ترجیح دیتا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ انسانی مشقت کی تھرڈ ڈائمنشن ہے. اپنا پیٹ پالنا، کہاں ایک کنبے کا پیٹ پالنا، اولاد کی پرورش انسانی مشقت کا ایک تیسرا گوشہ جو بہت ہی مشقت طلب ہے. اپنا پیٹ کاٹتا ہے انسان تو اولاد کو پالتا ہے، اپنی رات کی نیندیں حرام کرتا ہے تو اولاد کی پرورش ہوتی ہے. خاص طور پر ماں کا معاملہ، ماں تو یوں سمجھیے کہ اس کا وجود ہی اولاد کے لیے، اس کی پوری شخصیت جو ہے اولاد کے لیے، وہ تو پوری کی پوری سموچی انویسٹ ہو جاتی ہے اولاد کے اندر. لیکن باپ بھی اپنا پیٹ کاٹے گا تو اولاد کی پرورش کرے گا، اپنے اوپر مشقت زیادہ جھیلے گا. صرف اپنا اپنی بیوی کا پیٹ پال لینا ایسا مشکل نہیں ہے، لیکن اولاد، ان کا پیٹ پالنا، ان کی ضرورتیں فراہم کرنا، یہ تھرڈ ڈائمنشن ہے انسانی مشقت کی. لقد خلقنا الانسان فی کبد. اور اسی کا ایک دوسرا رخ بھی ہے، ماں ولد. بڑھاپے میں جا کر والدین جو ہیں وہ اولاد کے لیے ایک مشقت کا سبب بن جاتے ہیں، ذہنی مشقت، نفسیاتی مشقت، ان کی باتوں کو برداشت کرنا. زیادہ بوڑھے ہو جائیں تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ زیادہ بوڑھا ہو کر انسان بچہ بن جاتا ہے، اس کی وہی اسی طرح کی باتیں، اسی طرح کی خواہشات، اسی طرح کی فرمائشیں شروع ہو جاتی ہیں. یا پھر یہ کہ بہرحال وہ کم سے کم ایک طرح کا بوجھ تو بنتا ہے اپنی اولاد پر، جیسے کہ اولاد بوجھ بنتی ہے والدین پر ان کی جوانی میں، اسی طریقے سے والدین بوجھ بنتے ہیں اولاد پر، جسمانی اعتبار سے بھی، ذہنی اور نفسیاتی اعتبار سے. یہی وجہ ہے کہ آج ویسٹ کا معاشرہ جو ہے وہ والدین کو برداشت کرنے کو تیار نہیں. میاں بیوی سمجھتے ہیں ہماری آزادی میں خامخواہ حائل ہوتے، گھر کی ملکہ جو ہے وہ چاہتی ہے میرا حکم چلے، اور ساس بیٹھی ہوئی ہے تو وہ اپنا حکم چلواتی ہے. لہذا انہیں اٹھا کر وہ اولڈ ہاؤسز جو ہیں ان کے اندر ڈپازٹ کر دیتے ہیں ان کو، پھر کبھی سال میں ایک دفعہ جا کر دیکھا ہے تو دیکھا ہے، ورنہ سال کے اندر ایک مرتبہ بھی، کرسمس پر بھی والدین کو اپنی اولاد کی شکل دیکھنا نصیب نہیں ہوتا عام طور پر. یہ ان کے معاشرے کی جو ہے پستی کا عالم ہے. اس لیے کہ صرف جسمانی مشقت نہیں، ذہنی مشقت بھی ہوتی ہے اولاد کے لیے والدین جبکہ وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں. یہی وجہ ہے کہ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اگر ان میں سے ایک یا وہ دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے تو دیکھنا ان کو اف تک نہ کہنا. ان کے دل پر جا کر لگتی ہے وہ بات، چوٹ لگتی ہے. کل یہ تھے پڑے ہوئے ہماری گود میں، نہ انہیں گندگی کا پتہ تھا، نہ پیشاب کا، نہ کسی اور شے کا، اس کے لیے بھی محتاج تھے کہ ہم صاف کریں تو صاف ہوں، اور آج یہ سینہ تان کر ہم سے بات کر رہے ہیں، ہماری بات کو ایسے رد کر رہے ہیں. تو یہ ایک نفسیاتی، جیسے بچپن میں اولاد والدین کے لیے صرف جسمانی مشقت نہیں، صدموں کا سبب بنتی. بچہ بیمار ہے، سوہان روح کون کس کو ہو رہا ہے؟ والدین کو ہو رہا ہے، خاص طور پہ ماں کو ہو رہا ہے. تو یہ ہے والدین وما ولد. یہ تھرڈ ڈائمنشن ہے لقد خلقنا الانسان فی کبد کی. یہ ہے جو کچھ میں سمجھا ہوں ان قسموں اور مقصب علیہ کے مابین ربط. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد. اب آ رہا ہے وہ معاملہ کہ جس میں اب سورہ فجر کے ساتھ تقابل میں اس معاشرے کے اندر ساری پستی کے باوجود جو ذرا سی ملمے کی نیکی کی ایک کرن تھی. اَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ کوئی اس پر قابو نہ پا سکے گا؟ یہ تو گویا کہ اصل میں ایک تضاد دکھایا جا رہا ہے. انسان کو ہم نے اتنی مشقتوں میں ڈالا، پھر بھی اس کی سرکشی کا یہ عالم، اس کا تکبر، اس کا گھمنڈ، اس کا استغنا. اگر ہم نے دنیا میں آرام و آسائش اس کو دی ہوتی تو نہ معلوم اس کے تکبر کا کیا حال ہوتا، اعراض کا کیا حال ہوتا. ابھی تو یہ اس طریقے سے مشقتوں میں پڑے ہونے کے باوجود اس کی اکڑ، ابو جہل کی اکڑ اور فلاں کی اکڑ جو ہے اس کا ذرا مشاہدہ کرو. یہی بات سورہ شورا میں کی گئی ہے.
اگر ہم انسان کے لیے دنیا میں رزق جو ہے فراواں کر دیتے، اپنے سارے خزانے کھول دیتے، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، یہ سب کے سب بغاوت، سرکشی، طغیانی، ہر ایک ان میں سے ابو جہل بنا ہوا ہوتا، ہر ایک قارون اور فرعون بنا ہوتا، پھر ہمارا تو نام لینے والا زمین پہ کوئی بھی نہ ہوتا۔ لیکن یہ کہ وَلَاكِ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ عَلَى مَا يَشَاءُ، ہم اللہ تعالیٰ جو ہے نازل فرماتا ہے اندازے کے مطابق، اپنے جو سٹورز ہیں جو انفائنائٹ ہیں ان میں سے ایشو کرتا ہے حساب کے مطابق، تاکہ انسان کو ملے، کبھی تنگی بھی آئے، تنگی میں تو ہماری طرف رجوع کرے گا، پکارے گا۔ یہ ہے وہ نقشہ جو یہاں کھینچا گیا۔ اس ساری سختی کے باوجود انسان جو ہے سرکشی اختیار کرتا ہے، تو کیا وہ سمجھتا ہے کہ کوئی اس پر قابو یافتہ نہیں ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ وہی استفہام تقریری، ایحسب الانسان، کیا انسان یہ سمجھتا ہے؟ تو حقیقت میں اس کی جو ہے انکار مقصود ہے، نہیں، کوئی نہ کوئی ہستی ہے جو اس پر قابو یافتہ ہے۔ اب اگلی آیت ہے وہ جس میں وہ کرن والی بات میں کر رہا ہوں، ملمے کی نیکی کی روشنی۔ یقول اہلکت مالا لبدا، کہتا ہے میں نے تو ڈھیروں مال لٹا دیا۔ اس کا سارا تعلق جو ہے اس حج ہی کے نظام کے ساتھ ہے جس کی قسمیں سورہ فجر میں آ چکی ہیں۔ ان کی ساری جو سخاوت تھی اور دریا دلی تھی وہ حج کے موقع پر آتی تھی، اس کے پس منظر کو سمجھ لیجئے۔ حج ان کی خوشحالی کا ذریعہ بھی تھا، خانہ کعبہ کی وجہ سے ان کے جو قافلے تھے محفوظ رہتے تھے، ان پر کوئی حملہ نہیں ہوتا تھا، ایسٹ ویسٹ ٹریڈ کی منوپلی جو انہیں حاصل ہوئی وہ اسی وجہ سے ہوئی، حاجی جب آتے تھے قربانیاں دیتے تھے وہ گوشت تھا جو ان کو ملتا تھا، چڑھاوے چڑھاتے تھے وہ خزانہ ان کا بھرتا تھا، اس سے باقاعدہ جو ہے یہ بیت اللہ کا خزانہ تھا، جس خزانے میں جیسے کہ سومناتھ کے مندر کے اندر نہ معلوم کتنے زر و جواہر تھے کہ جو پھر جب توڑا ہے اس بت کو محمود غزنوی نے، تو نہ معلوم کتنے زر و جواہر اور سیم و زر لے کر گیا ہے۔ اسی طرح یہاں بھی بڑا خزانہ تھا، اور ابو لہب خزانچی تھا اس کا، اور مشہور تھا اس معاشرے میں کہ اس نے غزال زرنی، کسی شخص نے کبھی آ کر سونے کا بنا ہوا ایک ہرن غزال زرنی اس نے وہاں پر نظر کے طور پر پیش کیا، اور یہ اس نے چرا لیا۔ یہ مشہور تھا، چور ہے یہ غزال زرنی کا، اس نے چرایا ہے وہ جو سونے کا بنا ہوا جو ہرن تھا، جو چڑھایا تھا کسی چڑھانے والے نے کعبے پر، وہ اس نے چرا لیا۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ ان کے لیے خوشحالی کا ذریعہ بھی ہے، لیکن اسی موقع پر وہ اپنی دریا دلی اور سخاوت کا مظاہرہ کرتے تھے اور اس میں مقابلہ کرتے تھے۔ بلکہ یہ بات نوٹ کر لیجئے، اہم ہے، مولانا اصلاحی صاحب نے بہت صحیح پس منظر بیان کیا ہے، سورہ بقرہ میں جو آیت آئی ہے، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما، تو یہ جو اس میں شراب اور جوئے کو جمع کیا گیا ہے یہ کس وجہ سے؟ حج کے موقع پر وہ یہ کرتے تھے کہ جو بڑے سردار ہوتے تھے، 100 اونٹ ذبح کر دو، 100 اونٹ ذبح ہو گئے، اب گوشت کے ڈھیر لگا لیتے تھے، اس پر جوا کھیلتے تھے، اور اس گوشت کے جوئے کو پھر وہ تقسیم کر دیتے تھے، جس نے گین کیا لو بھائی اب غریبوں میں تقسیم کر دو۔ یہ ان کا اپنی دریا دلی، اپنی سخاوت، اپنی بہادری، اپنے داؤ لگانے کی وسعت، اس کا مظاہرے کا مقابلہ ہوتا تھا کہ کون اس میں کتنا آگے جاتا ہے، یہ مقابلے ہوتے تھے۔ اور اسی کے لیے وہ، میں نے ابو جہل کا قول آپ کو سنایا تھا کہ بنو ہاشم نے کھانے کھلائے، ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے، انہوں نے فیاضیاں کی، ہم نے ان سے بڑھ کر کی، انہوں نے سخاوت کا اظہار کیا، ہم نے ان سے بڑھ کر کیا، یہ مقابلہ تھا۔ اب ظاہر بات ہے جو لوگ یہ کام کر رہے ہوں اور وہ اصل روح نیکی موجود نہ ہو، اصل ایمان باللہ نہیں ہے، اصل آخرت کا ایمان نہیں ہے، یہ سب ریاکاری کی نیکی ہے، یہ صرف اپنی دولت مندی کے اظہار کا ذریعہ ہے۔ جیسے شادی کے موقع پر جو ہے وہ جو خصیص سے خصیص انسان بھی، وہ بنیا جو ہمارے ہاں کا ایک یوں سمجھیے کہ روایتی کردار ہے، لاکھوں روپے خرچ کر رہا ہے بیٹی کی شادی پر، اپنی دولت کا اظہار اسی وقت کرے گا، حالانکہ وہ بخیل ہے، وہ پتلی دال کے ساتھ روٹی کھا رہا ہے، اس نے ایک ایک پیسہ جو ہے وہ جوڑا ہے، لیکن خرچ کرتا، وہ خرچ کیوں کرتا؟ اس سے نام ہوگا، نمود ہے، نمائش ہے، اپنی دولت کا اظہار ہوتا ہے۔ یہی اس معاشرے کے اندر تھا۔ جب ایک شخص یہ کام کرے گا تو پھر اس کا اظہار بھی کرے گا، ڈینگے مارے گا، اہلک تو مال اللبدا، جی مجھ میری بات کرتے ہو، فلاں میرے مقابلے پہ آ سکتا ہے بھلا، میں نے تو ڈھیروں مال لٹایا ہے، میں نے ڈھیروں خیرات کی ہے، آج آپ کہیں گے میں نے اتنا بڑے فاؤنڈیشن قائم کیے ہیں،
میں نے اتنے یتیم خانے جو ہیں قائم کر دیے ہیں، میں نے اس طرح کا اولڈ ہاؤس جو ہے بوڑھوں کے لیے قائم کر دیا ہے، میرا لنگر ہر وقت چلتا رہتا ہے، غریب آتے ہیں. وہ شخص کے جس کو تنہائی میں کسی غریب کو شاید وہ کھانا نہ کھلائے، لنگر کھول دے گا تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ لنگر چل رہا ہے فلاں سیٹھ کا، اور یہاں پر جو ہے لوگ کھانے والے آ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں. اصل ریاکاری وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ معون ہے در حقیقت اس سورہ مبارکہ کے اس حصے کا مسنہ، ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون المعون. کردار کی پستی کا یہ عالم ہے کہ عام مانگے کی چیز جو استعمال کی ہے وہ بھی کسی کو ادھار نہیں دیتے، لیکن ریاکاری کے اندر، نمازیں ہیں تو ریاکاری کی، اور یہ حج ہے اور اس میں جو سخاوت ہے اور کھانے کھلائے جا رہے ہیں، اور سقایت الحاج جو سورہ توبہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام، تم نے ان چیزوں کو بڑی اہمیت دے دی ہے. کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں ان کے کہ جو اللہ پر ایمان لائے اور جنہوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا؟ یہ ہے اصل میں اس کا پس منظر. یقول اہلکت مال اللبدا، اب چاہے یہ ریاکاری کی نیکی تھی، ریاکاری کی سخاوت تھی، لیکن بہرحال اس بخل سے جو کردار ہے ابو لہب کا، نہایت بخیل، وہ ایک پیسہ بھی ریاکاری کے طور پر بھی خرچ کرنے کو تیار نہیں تھا. ظلمات بعضها فوق بعض کا مصداق ابو لہب، لیکن ابو جہل کم سے کم یہ اس کے اندر فیاضی موجود تھی، ریاکارانہ فیاضی، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. یقول اہلکت مال اللبدا ایحسب ان لم یرہ احد، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے کسی نے دیکھا نہیں؟ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اگر اللہ کے لیے خرچ کیا تو بیان کرنے کی ضرورت نہیں، اللہ تو دیکھنے والا ہے. اور یہ جو بڑھا چڑھا کر بیان کر رہا ہے، خرچ کیے 100 بیان کر رہا ہے 1000، تو کیا اس کا یہ خیال ہے کہ کوئی نہیں ہے جو جانتا ہو کہ اس نے کتنا خرچ کیا؟ کوئی دیکھنے والی آنکھ نہیں ہے کہ جس کے علم میں ہو کہ اس نے کیا خرچ کیا؟ جیسے کہ سورہ آل عمران میں آیا ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں ان یحمدوا بما لم یفعلوا، جو کوئی کام خیر کا کیا ہو اس پر تو وہ اپنی تعریف چاہتے ہی ہیں، مزید چاہتے ہیں جو نہیں کیا اس پر بھی تعریف کی جائے. یہ سپاس نامے جو پڑھے جاتے ہیں آج، جس کے اندر زمین و آسمان کے قلابے ملائے جاتے ہیں، کوئی خیر کا پہلو ہوتا بھی ہے لیکن اکثر و بیشتر تو خامخواہ کا جھوٹا ان کی خوشامد جو ہے اور چاپلوسی کے سوا کچھ نہیں ہوتا. یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے اس پر بھی جو انہوں نے نہیں کیا، جو کیا ہے تو اس کو 1000 گنا بنا کر بیان کیا جائے. تو یقول اہلکت مالا لبدا ایحسب ان لم یرہ احد. اب جو آیات آ رہی ہیں یہ ہے اللہ تعالیٰ اپنے احسانات بیان کر رہے ہیں. الم نجعل له عینین، کیا اس انسان کو ہم نے دو آنکھیں نہیں دی؟ ولسانم وشفتین، اور ایک زبان اور دو ہونٹ. وہدیناہ النجدین، اور ہم نے راہ دکھا دی انہیں دو اونچائیوں کی. اس کا مفہوم کیا ہے؟ پہلی دو آیات میں تو کوئی اختلاف نہیں، عینین یہ دو آنکھیں، لسانم وشفتین اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں، زبان اور یہ دو ہونٹ. البتہ وہدیناہ النجدین میں اختلاف ہے. ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مراد ہیں دو راستے، یعنی نیکی اور بدی کے، اللہ نے دونوں راستے دکھا دیے. خیر کا راستہ یہ ہے چلنا چاہو چلو بسم اللہ کرو، شر کا راستہ یہ ہے جانا چاہتے ہو جاؤ دفع کرو ہو جاؤ. دونوں تمہیں چوائس دے دیے گئے ہیں، دکھا دیے ہم نے تمہیں، یہ راستہ خیر کا ہے یہ شر کا ہے. اس کا ربط جن لوگوں کی یہ رائے ہے وہ جوڑتے ہیں سورۃ الشمس میں جو آیت آئی ہے فالہمہا فجورہا وتقواہا، انسان کے نفس کو اللہ تعالیٰ نے نیکیوں اور بدیوں کا الہامی علم عطا کر دیا. انسان کو معلوم ہے کیا خیر ہے کیا شر ہے، کیا نیکی ہے کیا بدی ہے، کیا بھلائی ہے کیا برائی ہے، کیا گڈ ہے کیا ایول ہے. ہیومن نیچر نوز آل دس تھنگ. یہ اس جہاں تک اس آیت کا تعلق ہے یہی مفہوم میں بھی سمجھتا ہوں کہ اس سے مراد ہے، لیکن اس جگہ پر میرے نزدیک دوسرا مفہوم، اور یہ بھی سلف میں موجود ہے، یہ بھی کوئی میری ایجاد نہیں ہے بلکہ یہ کہ سلف میں قوی رائے ہے، میرا صرف انتخاب اور اختیار ہے. اس سے مراد ہے ماں کی چھاتیاں، دو ابھار. نجد اصل میں کہتے ہیں سطح مرتفع، جیسے ہمارے ہاں پلیچوز کہلاتے ہیں، یہ پوٹھوہار کا پلیچو ہے اور یہ بلوچستان کا ہے سطح مرتفع، اور ہندوستان میں دکن کی سطح مرتفع ہے، اونچا ابھار.
نجد کا علاقہ جو ہے جو جزیرہ نمایاں عرب میں وہ بھی اونچا ہے، جبکہ حجاز ایک دیوار کے مانند حائل ہے، پہاڑی سلسلہ، اور پھر ویسٹ آف حجاز جو ہے تہامہ، وہ نیچی زمین ہے، میدانی زمین ہے، ساحلی زمین. تو نجدین سے مراد ایک لی گئی ہے جسے میں ترجیح دے رہا ہوں کہ اس سے مراد ہیں ماں کی دو چھاتیاں. اور اس میں اب ربط کیا قائم ہوا؟ یہ جو میں عرض کر چکا ہوں سورۃ الاعلیٰ میں سبح اسم ربک الاعلیٰ الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا، یہ در حقیقت ہدایت خداوندی کے مراحل ہیں. اللہ نے انسان کو آنکھیں دی، کان دیے، یہ اس کے لیے ہدایت کے حصول کا ایک راستہ ہے. کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، آبزرو، لسن اینڈ دین انفر، ان سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. نمبر دو فیکلٹی جو انسان کو دی ہے، بڑی ٹاپ کی فیکلٹی، علمہ البیان، اس میں یہ لسان اور شفتین، ولسانم و شفتین، یہ ہے وہ سپیچ کی فیکلٹی، علمہ البیان، اس کا ذریعہ یہ ہونٹ ہے اور زبان ہے. نمبر تین وہ جبلی ہدایت جو لے کر انسان آتا ہے اس دنیا کے اندر، انسان کا بچہ ٹریننگ لے کر آیا ہے گویا کہ، انسان کا بچہ پیدا ہوتے ہی وہ ماں کے چھاتی کو اپنے منہ میں لے گا اور چوسے گا، کہیں سے سیکھ کر آیا ہے، کسی نے سکھایا ہے، جبلی ہدایت ہے یہ. خاص طور پر چونکہ انسانوں میں تو یہ فنومنن اتنا نظر نہیں آتا، شرم و حیا کی وجہ سے مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو ڈھانپ کر، لیکن آپ نے اگر کبھی دیکھا ہو بکری کا بچہ، ابھی اس کی ولادت ہوئی ہے، کھڑا بھی نہیں ہو سکتا، فض کا لفظ آتا ہے اس لیے کہ اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ اس سب کے باوجود کہیں سے اسے ٹرین کر کے بھیجا گیا، لپکتا ہے ماں کے تھنوں کی طرف اور اس کو لے کر چوسنا شروع کر دیتا. کس نے بتایا اسے کہ تمہاری خوراک یہاں ہے؟ یہ جبلی ہدایت ہے، اس کے میں درجے بیان کر چکا ہوں. جبلی ہدایت کے بعد پھر نوعی ہدایت ہے، نوعی ہدایت سے اوپر انفرادی ہدایت میں پھر انسان کے لیے یہ قرآن اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انبیاء اور رسل کا سلسلہ، وہ اتمام ہدایت ہے، اللہ کی طرف سے ہدایت کا اتمام ہے جو وحی اور انبیاء کے ذریعے سے ہوا ہے، ورنہ ہدایت نوعی، فردی، جبلی، یہ ساری ہدایتیں ہیں. تو یہ رائے بھی سلف میں موجود ہے اور میں نے اسی کو اختیار کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان سب کو بیان کر کے فرمایا فلق تحمل عقبہ، لیکن انسان نہ گھس سکا گھاٹی میں. عقبہ بھی کہتے ہیں، جیسے نجد کہتے ہیں کسی اونچے مقام کو، عقبہ کہتے ہیں کسی اونچے مقام پر درا، گھاٹی، تنگ گھاٹی، دو پہاڑ ہیں ایک ادھر ایک ادھر، ان کے درمیان تنگ راستہ ہے، وہ عقبہ ہے. اور یہی عقبہ کا لفظ آپ نے پڑھا ہوگا سیرت میں، بیعت عقبہ اولی، بیعت عقبہ ثانیہ، بدقسمتی سے اب وہ عقبہ موجود نہیں رہا، وہ گھاٹی ختم ہو گئی. میں نے 1970 میں اس گھاٹی کا جو ہے مشاہدہ بھی کیا، اور وہی گھاٹی تھی بڑی تنگ، جہاں جمرہ عقبہ ہے، جو لوگ حج پر جائیں اس سال وہ نوٹ کریں گے، جہاں وہ بڑا وہ ہے شیطان عقبہ، جمرہ عقبہ، اس کے اگر عرفات کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو جائیں مشرق کی طرف تو بائیں ہاتھ، اور مکے کی طرف رخ کر کے کھڑے ہوں مغرب کی طرف تو دائیں ہاتھ. ایک بڑی سی پہاڑی تھی، اس پہاڑی کے پیچھے یہ درا تھا عقبہ. اسی درے میں 6 صحابی ملے تھے انصاری، جنہوں نے حضور سے حضور پر ایمان لائے 11 نبوی میں، یا 10 کا اختتام ہو سکتا ہے، واللہ عالم. اگلے سال وہ آئے تو ان 6 میں سے ایک نہیں آیا، 5 آئے، لیکن 7 اور آئے، 12 تھے جنہوں نے بیعت کی، بیعت عقبہ اولی. پھر ان کے ساتھ حضرت موسیٰ بن عمیر کو بھیجا گیا اور حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کو بعد میں بھیجا گیا. ان دو کی دعوت و تبلیغ سے اگلے سال 72 مرد اور 3 عورتیں آ گئے، اور پھر انہوں نے بیعت کی، بیعت عقبہ ثانیہ. یہ گھاٹی اب ختم ہو گئی ہے، منا کو چوڑا کر رہے ہیں، چونکہ حاجیوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے تو وہ پہاڑی اڑا دی گئی بالکل. اب وہ گھاٹی جو ہے اب اس کا کوئی نشان نہیں ہے. البتہ جہاں بیعت ہوئی تھی وہاں ترکوں نے اپنے زمانے میں ایک مسجد بنا دی تھی، بڑی خستہ حالات میں وہ مسجد ابھی تک تو تھی. میں جو ابھی پچھلے سال میں ہو کر آیا ہوں تو میں نے وہ مسجد دیکھی ہے، بہت خستہ اور گندگی اس میں پڑی ہوئی ہے، اس لیے کہ سعودی مزاج جو ہے، نجدی مزاج، وہ ان یادگاروں کے بہت خلاف ہیں، دشمن ہیں ان کے. وہ اور اس کی ایک وجہ بھی ہے کہ عام لوگ جو حالات جو ہیں وہ جہاں کر مشرکانہ حرکات وہاں جا کر کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے تو اکثر و بیشتر نشانات جو ہیں یہ مٹائی دیے.
لیکن وہ مسجد اس وقت تک بچی ہوئی تھی، اس پر کتبہ بھی لگا ہوا تھا، بڑے قدیم قسم کے خط میں ہے یہ، کوفی خط میں. بہرحال وہ عقبہ کا لفظ میں بتا رہا ہوں، اونچی گھاٹی. یہاں وہ لفظ بیان کیا گیا، انسان گھاٹی کو پار نہ کر سکا، عبور نہ کر سکا. معلوم ہوا کہ انسان کے سلوک یا خیر کی طرف آگے بڑھنے میں کوئی بوٹل نک ہے درمیان میں، کوئی گھاٹی ہے، اوکھی کاٹی. یہ مجھے یاد آ جاتا ہے ہمیشہ، اس لیے کہ جس زمانے میں ہم جماعت اسلامی میں تھے، طالب علمی کا دور تھا، تو یہ عبداللہ شاکر صاحب غالباً ابھی تک بقید حیات ہیں، یہ فارسی، یہ پنجابی شاعر تھے تحریک اسلامی کے. تو ان کی جو نظمیں تھیں، بڑی مشہور نظمیں، جو کسی زمانے میں میں نے باقاعدہ ترنم کے ساتھ بھی پڑھ کر، حالانکہ پنجابی تو میری مادری زبان نہیں ہے، لیکن وہ زمانہ کارکنیت کا تھا، پڑھتے تھے ٹانگوں میں بیٹھ کر جب الیکشن ہوا ہے، اور لاؤڈ اسپیکر پہ وہ نظمیں پڑھتے تھے. ایک نظم کے اندر جو ان کا ترجیحی بند آتا تھا، اوکھی کاٹی مشکل پینڈا عشق دیا اسواراں دا، یعنی یہ کی گناہ سی مودودی تے مودودی دے یاراں دا، یعنی مولانا مودودی مرحوم اور ان کے ساتھ ہی اس وقت جیل میں تھے، تو کیا گناہ انہوں نے کیا تھا، کیوں انہیں جیل میں ڈالا گیا. اس وقت انہوں نے یہ نظم کہی تھی کہ عشق کے مسافر جو ہیں ان کی گھاٹی بڑی مشکل ہے، اور بہت مشکل پینڈا اوکھی کاٹی، وہ اوکھی گھاٹی ہے یہ. فلک تحمل عقبہ، انسان نہ گھس سکا یا نہ پار کر سکا، صحیح لفظ کا مفہوم ہے، گھس ہی نہیں سکا، نہ گھس سکا گھاٹی میں. وما ادراک ما العقبہ، اور کیا تم سمجھے وہ گھاٹی کون سی ہے؟ کیا وہ کوئی پہاڑی درا ہے؟ نہیں، یہ انسانی نفسیات کی گھاٹی ہے. انسان کی روحانی ترقی کے راستے میں یہی سب سے بڑی رکاوٹ ہے، یہی بوٹل نیک ہے، اس سے گزر گئے تو بیڑا پار ہو جائے گا، لیکن یہی رہ جاتا ہے آدمی، اسی کو نہیں عبور کر پاتا. اور وہ گھاٹی کیا ہے؟ فک و رقبت، کسی گردن کا آزاد کرا دینا. فا کاف، کاف کے معنی ہوتا ہے کھولنا، علیحدہ کر دینا، جیسے گرہ لگی ہوئی ہے کھول دیا. اسی سے انفکاک ہے، جزو لا ینفک، کسی شے کا ایسا حصہ جو اس سے علیحدہ نہ کیا جا سکے، جزو لا ینفک. تو ہے فک و رقبت، کوئی غلام تھا، اس کی گردن میں غلامی کا پھندا پڑا ہوا تھا، آپ نے اس کی گردن کو آزاد کرا دیا. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا کھانا کھلانا ہے فاقے کے دن میں، بھوک کے دن میں، جبکہ قحط کا عالم ہو، اپنی جان کے لالے پڑے ہوں. اگر عام دن ہے، آپ کے کھتے بھرے ہوئے ہیں، تب آپ نے کوئی لنگر کھول دیا، کھلا دیا، کوئی بات نہیں. جب قحط کا عالم ہے، خود آپ کو اندیشہ ہے کہ میرے سٹورز جو ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، میرے اور میرے اپنے گھر والوں کے لیے بھی جو ہے لالے پڑ جانے والے ہیں، پھر بھی اگر فی یوم ذی مسغبہ، فاقے کے دن میں اور بھوک کے دن میں اور قحط کے عالم میں اگر وہ کھانا کھلاتا ہے، کس کو کھلاتا ہے؟ یتیمن ذا مقربہ، یتیم کو جو قرابت دار بھی ہے. یعنی یتیم، ویسے تو ہر یتیم مستحق ہے، آپ اس کی سرپرستی کریں، اس کی خیر خواہی کریں، اس کا اکرام کریں. کلا بلا تکرمون الیتیم، سورۃ الفجر میں اس کے تقابل میں آ رہا ہے. لیکن یتیم قرابت دار ہو، آپ کا حقیقی بھتیجا ہو، بھانجا ہو، قریبی رشتہ دار ہو. یتیمن ذا مقربہ او مسکینن ذا متربہ، یا مسکین ہے، محتاج ہے. اور مسکین کا جو اصل مادہ ہے، یہ مسکنت جو ہے، اس کے مفہوم کیا ہے؟ انسان تھک ہار جائے، کم ہمتی اس کے اوپر طاری ہو جائے. ایک شخص غریب ہے لیکن ہمت اس کی جوان ہے، وہ محنت کر رہا ہے، مشقت کر رہا ہے، اپنی روزی خود پیدا کر رہا ہے. ایک شخص دیکھنے میں ہٹا کٹا ہے لیکن اعصابی طور پر کھوکھلا ہے، قوت ارادی مزمحل ہو چکی ہے، لہذا وہ مسکین ہے بے ایمانہ، کہ اس کی قوت ارادی جو ہے وہ مزمحل ہو چکی ہے، وہ اپنی معاش خود پیدا نہیں کر پا رہا، اور وہ دستے سوال دراز کر رہا ہے دوسروں کے سامنے. تو مسکنت کہتے ہیں بے چارگی کا عالم، جبکہ انسان کو جو ہے قدرت حاصل نہ رہے. او مسکینن ذا متربہ، یا مسکین محتاج ہے جو خاک میں رل رہا ہے، مٹی میں مل رہا ہے، جس کا حال جو ہے وہ یہ ہے کہ زمین میں جیسے کہ کوئی شے مل جائے، اسی طریقے سے وہ مسکین جو ہے خاک آلود ہے یا خاک نشین ہے. ذا متربہ، یہ ہے جس کو اب آپ انسانی ہمدردی کہیں گے، اور انسانی ہمدردی میں اپنا مال خرچ کر سکنا، یہ بوٹل نیک ہے. یعنی بوٹل نیک کیا ہے؟ مال کی محبت، تحبون المال حبا جما، یہ ہے اصل بوٹل نیک.
تمہاری بریک یہ لگی ہوئی ہے, گاڑی نہیں چل سکتی, کتنا ہی آپ تھروٹل جو ہے دے لیں گاڑی نہیں چلے گی, بریک لگی ہوئی, یہ بریک کھولو گے تو گاڑی چلے گی, اس باٹل نیک میں سے گزرو گے تو اب خیر اور بھلائی اور روحانی ترقی کے راستے کھل جائیں گے, یہ گھاٹی عبور کرو گے تو آگے چلو گے. یہ مضمون ہے اصل میں. اب میں یہاں تین حوالے دے کر گزر جانا چاہتا ہوں, ہمارے منتخب نصاب کے یہ حوالے ہیں. سب سے پہلے منتخب نصاب میں حصہ اول کا جو درس دوم ہے, نیکی کی حقیقت, نیکی کی روح کیا ہے؟ ایمان. ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. لیکن مظہر اول اور اہم ترین جو اس کا مظہر ہے, وآت المال علی حبہ ذوی القربی والیتامی والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاۃ وآت الزکاۃ. حیران کن بات یہ ہے کہ وہاں نماز کو بھی بعد میں لائے ہیں, حالانکہ وہ عماد الدین, دین کا ستون ہے, رکن اول, کلمہ شہادت کے بعد رکن اول صلاۃ, روض محشر کے جاں گداز بود اولی پرسش نماز بود, لیکن وہ بھی بعد میں آیا ہے. پہلا مظہر نیکی کا کیا ہے؟ وآت المال علی حبہ ذوی القربی والیتامی والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب. اسی کے لیے وہ آیت جو میں ہمیشہ کوٹ کیا کرتا ہوں, وہ بھی نوٹ کر لیجیے, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. نیکی کے مقام کو پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ خرچ نہ کرو وہ شے جو تمہیں محبوب ہے. اس سے زیادہ نمایاں جو ہے یہ ہمارا سبق سورہ حدید, جس پر کہ منتخب نصاب ختم ہوتا ہے, جو اس کا کلائمیکس ہے, ذروۂ سلام چوٹی, اس میں جو فرمایا گیا سلوک قرآنی, وہاں تفصیل سے میں بیان کر چکا ہوں. انسان کو جھنجوڑا گیا, اے مسلمانوں, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذین اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. کیا وقت نہیں آ گیا کہ تمہارے دل جھک جائیں اللہ کی یاد میں, اور نہ ہو جاؤ تم ان کے مانند جن کے دل سخت ہو گئے تھے, جن کو کتاب دی گئی تھی تم سے پہلے. یہ جھنجھوڑا. پھر فرمایا مایوس نہ ہو, اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها. جان لو اللہ تعالیٰ مردہ زمین کو زندہ کر دیا کرتا ہے. تمہارے دلوں میں اگر مردنی تاری ہو گئی ہے, تمہیں اپنے دلوں میں محسوس ہوتا ہے کہ ویرانی ہے, ایمان کا نور نہیں ہے, تو گھبراؤ نہیں, ہم دوبارہ اس کو نورانی بنا دیں گے جیسے ہم زمین کو دوبارہ زندہ کر دیتے ہیں. لیکن اس کے لیے شرط اول کیا ہے؟ ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم. صدقہ دینے والے مرد, صدقہ دینے والی عورتیں, اور اللہ کو قرض حسنا دینے والے لوگ, یہ شرط اول ہے, یہ بریک کھولنی پڑے گی انفاق اللہ کی راہ میں. اور اس کے بعد فرمایا والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء شہداء عند ربہم. اب جو لوگ اس بریک کو کھول کر صدقہ اور انفاق اور اللہ کو قرض حسنہ دینے کی اس تنگ گھاٹی اس کو عبور کر کے پھر اگر ایمان لائیں, اور پھر وہ اللہ پر اس کے رسولوں پر ایمان لائیں, تو مقام صدیقیت بھی کھلا ہے پہنچ جاؤ, مقام شہادت مرتبہ شہادت بھی کھلا ہے پہنچ جاؤ. یعنی بریک کھل جائے تو اب گاڑی چلے گی, اب مقام صدیقیت تک, مقام شہادت تک کوئی روک ٹوک نہیں, آگے بڑھ جاؤ. اور یہ ہے اصل مقام جو یہاں پر بیان کیا گیا, گھاٹی. یہ گھاٹی ہے, یہ مشکل ہے. میں نے وہ جو میرا کتاب چاہ ہے سورۃ العصر پر, اس میں جو میری تحریر ہے اس میں سورۃ التین اور سورۃ العصر کا تقابل کیا ہے, اور حضرت مسیح کا ایک قول وہاں نقل کیا ہے. انہوں نے بھی وہ تنگ گھاٹی کا تصور دیا ہے, وہ اپنے تمثیل کے پیرائے میں فرماتے ہیں, اس راستے سے داخل ہو جو تنگ ہے اور جس میں داخل ہونے والے کم ہیں, اس لیے کہ وہی تمہیں فراخی کی طرف لے جائے گا. شروع میں تنگی ہے, باٹل نیک ہے, آوان و انصار نہیں ہے, بدا الاسلام و غریباً وسیعود و کما بدا, تمہارے جان پہچان والے نہیں ہوں گے, کوئی آوان و انصار نہیں ہوں گے, لیکن چلو راستہ یہی ہے. آخری فراخی اسی میں آئے گی, اور اس راستے میں, اس دروازے میں داخل نہ ہو جو بہت کشادہ ہے, جس پر چلنے والے بھی بہت ہیں, اس لیے کہ میں تم سے صحیح کہتا ہوں کہ بالآخر وہ تنگی کو لے جائے گا. وہ فراخ راستہ
جو آئندہ جا کر فراق ہو جائے گا، شروع میں گھاٹی ہے، سخت گھاٹی، مشکل گھاٹی، چڑھائی چڑھنا مشکل، اس گھاٹی میں سے گزرنا مشکل، وہ کیا ہے؟ انفاق، اللہ کی راہ میں مال کا خرچ کرنا، غریبوں، یتیموں، مسکینوں، ان کے لیے صرف کرنا، غلاموں کو، مقروضوں کو ان کے قرض سے نجات دلانا، اپنا مال خرچ کرنا، فک رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبت یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربہ۔ اور اس میں نوٹ کر لیجئے، تیسری سورت جو اب آئے گی اگلے ہفتے کا، جو دوسرا سبق ہے، سورۃ اللیل میں بھی مقام صدیقیت تک پہنچانے والی جو راہ ہے، اس کی شرط اول کیا ہے؟ فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنى، پہلا قدم ہے اعطا، عطا، جود، سخاوت، اور جو شقاوت کی طرف لے جانے والا راستہ ہے اس کا پہلا قدم کیا ہے؟ واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، بخل، مال کی محبت، یہ ہے جو شقاوت کے درجے تک پہنچا دے گی، اور اگر سخاوت ہے اور اپنا مال غریبوں اور یتیموں پر خرچ کرنے کی استعداد ہے اللہ کی رضا جوئی کے لیے، یہ ہے جو مقام صدیقیت تک پہنچا دے گی۔ فلق تحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ فک و رقبہ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ۔ بہت اہم مقام ہے یہ، ایک تو اس اعتبار سے کہ یہاں لفظ ثم کیوں آیا، جدید دور کے مفسرین میں سے اکثر نے اس کی طرف توجہ ہی نہیں کی، کوئی اہمیت ہی نہیں دی، ثم کیوں؟ ثم تراخی کے لیے آتا ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں، فا جو ہے وہ کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے، لیکن ثم تراخی یعنی کسی شے کے بعد کوئی شے ہونا۔ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمۃ، اس گھاٹی میں سے نکل آؤ، پھر شامل ہو جاؤ ان لوگوں میں جو ایمان لائے اور جنہوں نے باہم ایک دوسرے کو وصیت کی، صبر کی، اور باہم ایک دوسرے کو وصیت کی، ایک دوسرے پر رحم کرنے کی، مرحمت کی۔ یہ ثم اس اعتبار سے سورہ حدید کے اس مقام کے ساتھ تقابل کیجئے، پہلے ہے انفاق، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا، پھر ہے والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربہم، یہاں اس ربط کو واضح کیا ثم۔ اگر کسی شخص میں بخل ہے، مال کی محبت ہے، تو ایمان بھی لے آئے گا تو عبداللہ ابن ابی بنے گا، وہ ایمان کی کھیتی برابر نہیں ہوگی، ایمان لے آئے گا لیکن زمین جو ہے اس کے اندر جو ہے شور ہے، شوریلی زمین ہے، اس میں بہترین آپ نے بیج ڈال دیا، بیج بھی ضائع ہو جائے گا۔ دنیا کی محبت اور مال کی محبت اگر آپ کے دل میں رچی بسی ہوئی ہے تو ایمان بھی لے آئیں گے تو وہ نفاق والا ایمان ہوگا، ہاں یہ گندگی دل سے نکل گئی ہے تو ایمان لائیں گے، اب ایمان کا جو تخم ہے وہ برابر ہوگا، اس میں پھل لگیں گے، پھول لگیں گے، وہ فصل جو ہے پورے طور پر لہلہائے گی۔ ثم اس گھاٹی کو عبور کر کے آؤ، اس گندگی کو نکال کر آؤ، اس باٹل نیک سے گزر کر آؤ، تب ہے ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمۃ، پھر ہوا وہ ان لوگوں میں سے۔ اب یہاں پر نوٹ کیجئے، میں نے کل عرض کیا تھا کہ سورۃ الفجر میں تو جو عرب کا وہ ماحول تھا اس وقت کا، صرف اس کی نقشہ کشی کی گئی ہے، اس میں راستہ بتایا گیا ہے، اس تاریکی کے ماحول میں جن میں یہ صلاحیت موجود تھی، چاہے وہ ملمے کے لیے کر رہے تھے، دکھاوے کے لیے کر رہے تھے، لیکن یہ کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ بخل نہیں تھا ان کے اندر، وہ بریک لگا ہوا نہیں تھا، اگر وہ ایمان لے آئے تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اب وہ ایمان برابر ہوا۔ لیکن ایمان لانا صرف انفرادی طور پر معاشرے کو نہیں بدلے گا، ایک اجتماعیت، ایک جماعت، ایک اجتماعیت کا جزء بن جانا، ایک اکیلا دو گیارہ۔ اس لیے یہاں یہ نہیں فرمایا ثم آمنا، بلکہ یہ کہ ثم کان من الذین آمنوا، پھر وہ ان میں شامل ہوا۔ جمعیت جب تک نہیں ہوگی، جماعت جب تک نہیں ہوگی، اجتماعی جدوجہد جب تک نہیں ہوگی، معاشرہ نہیں بدل سکتا، اکیلا چنا جو ہے بھاڑ کو نہیں پھوڑ سکتا۔ اپنی اصلاح کرو، اپنا بریک کھولو، اپنے دل کو مال کی محبت کی نجاست سے پاک کرو، پھر شامل ہو جاؤ ان میں جو ایمان لائے ہیں اور جو تواصی بالحق اور تواصی بالصبر، یا تواصی بالصبر اور تواصی بالمرحمہ کا فریضہ تر انجام دے رہے ہیں۔ اس سے معاشرے کی تطہیر ہوگی، اس سے حالات کے اندر انقلاب آئے گا،
اس سے ماحول تبدیل ہو جائے گا۔ یہ پورا راستہ ہے کہ جو اس ایک آیت کے اندر بیان کر دیا گیا، اگر واحد کا صیغہ آتا تو اس کے اندر یہ مفہوم پیدا نہ ہوتا۔ اس اعتبار سے نوٹ کیجئے کہ یہ آیت جو ہے یہ سورۃ العصر کی تیسری آیت کے مشابہ ہے۔ یہ تواصو کی تکرار قرآن میں ایک ہی دوسرا مقام ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اسی طریقے سے وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ یہاں پر تکرار آئی ہے۔ اب میں اس میں، ظاہر بات ہے کہ سورۃ العصر پر میرا کتابچہ بھی موجود ہے اور الحمدللہ مجھے اطمینان ہے کہ وہ تمام بنیادی حقائق کو بڑی جامعیت کے ساتھ اس نے اپنے اندر سمیٹ لیا ہے، سمو لیا ہے، لہذا میں اس کی تشریح میں نہیں جاؤں گا۔ تقابل البتہ کر لیجئے سورۃ العصر کا اور اس کا، ترتیب مختلف ہے یہاں۔ وہاں پہلے ایمان، پھر عمل صالح، پھر تواصی بالحق، پھر تواصی بالصبر، چار افعال، لیکن چار میں ترتیب الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہاں ترتیب کیا ہے؟ عمل صالح مقدم کر دیا گیا۔ عمل صالح کیا ہے؟ فک و رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبت یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا۔ یہاں عمل صالح متقدم ہے ایمان پر۔ اسی طریقے سے وہاں صبر، صبر کی وصیت بعد میں ہے اور حق کی وصیت پہلے ہے۔ یہاں پر اس کو بھی الٹ دیا، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ۔ مرحمہ کیا ہے؟ حق، اس لیے کہ فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، فی اموالہم حق للسائل والمحروم، یہ جو خرچ کرنا ہے غریبوں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر، یہ ان کا حق ہے۔ اگر تمہارے پاس زائد ہے، ضرورت سے زائد ہے، بچت ہو گئی ہے، تمہارے پاس جو ہے گندم موجود ہے اور کوئی غریب پڑوسی ہے جس کے پاس نہیں ہے، اس کا حق ہے تمہارے اس مال میں۔ تو تواصی بالحق کی یہ شکل تواصی بالمرحمہ کی صورت میں یہاں آئی ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ ترتیب جیسے عمل صالح کو متقدم کر دیا گیا ایمان پر، ایسے ہی تواصی بالصبر کو متقدم کر دیا گیا ہے تواصی بالمرحمہ پر۔ باقی مضمون وہی ہے جو سورۃ العصر کا ہے، راستہ تو ایک ہی ہے، سلوک ایک ہی ہے، لیکن یہ کہ ترتیب بدل گئی۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہاں عملوا الصالحات مقدم، فک و رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبۃ یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا۔ وہاں تواصی بالحق پہلے، تواصی بالصبر بعد میں، یہاں تواصی بالصبر پہلے، تواصی بالمرحمہ بعد میں۔ اور تواصی بالصبر پہلے اس اعتبار سے زیادہ مناسب نظر آ رہا ہے، یہاں اپنے اندر صبر ہوگا تو مال خرچ کر سکیں گے دوسروں کے لیے، اپنی انسان اپنی تمناؤں کو کم کرے گا، اپنی آرزوؤں کو، اپنی خواہشات کو، جیسے کہ وہ حالی کا بڑا پیارا شعر ہے، زوف پیری بڑھ گیا، جوش جوانی گھٹ گیا، اب عصا بنوائیے نخل تمنا کاٹ کر۔ نخل تمنا کاٹیں گے تو پیری کے لیے، بڑھاپے کے لیے عصا بنے گا۔ آپ اپنی ضروریات، اپنے تعیش کو کم کریں گے تو مال خرچ کر سکیں گے آپ غربا کے لیے، مساکین کے لیے، ان کی بھلائی کے لیے، ان کی بہبود کے لیے۔ تو گویا کہ تواصی بالصبر ایک اعتبار سے متقدم بن گیا تواصی بالمرحمہ پر۔ بہرحال یہ ہے راستہ، پہلے تو انفرادی راستہ اور پھر اجتماعی راستہ۔ برے سے برے ماحول میں جس کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتاکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما، اس پس منظر میں بھی خیر کا ایک راستہ ہے۔ جو بھی اس کے لیے تیار ہو، پہلے اپنے اندر سے حب مال کو نکالیں، خرچ کریں، لگائیں، صرف کریں، انفاق کریں، صدقہ دیں، اللہ کی راہ میں لگائیں، اور پھر ایمان کا بیج اپنے اندر ڈالیں۔ پہلے سے مسلمان ہیں، مومن ہیں، لیکن اب شعوری طور پر ایمان کا پودا دوبارہ لگائیں تاکہ یہ پوری طریقے سے برابر ہو، اس میں پھل لگے اور اس میں پھول آئیں۔ یہ کیفیت ثم کان من الذین آمنوا، اور پھر یہ اجتماعیت کی شکل، یہ انفرادیت جو ہے وہ کافی نہیں ہے، بنو اس جماعت کی شکل اختیار کرو، شامل ہو جاؤ ان لوگوں میں۔ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ،
بس اب یہ سورت ختم ہو رہی ہے. اولئک اصحاب المیمنہ، یہ لوگ ہیں داہنے والے یا برکت والے. یمن کہتے ہیں برکت کو اور یمین کہتے ہیں داہنے ہاتھ کو. میمنہ کے لفظ میں دونوں چیزیں مراد ہیں. داہنے والے ایک تو یہ ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوں گے میدان حشر میں عرش خداوندی کے داہنی طرف ان کو کھڑا کیا جائے گا. نمبر دو، ان کے داہنے ہاتھوں میں اعمال نامہ دیا جائے گا. پھر یہی بابرکت ہے، یمن بھی انہی کے پاس، داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال بھی ان کے پاس. اولئک اصحاب المیمنہ، یہ ہیں بابرکت لوگ، یہ ہیں جن میں یمن ہے، سعادت ہے، خیر ہے، بھلائی ہے. ان کا خیر معاشرے میں متعدی ہوتا ہے، بھلائی سے معاشرہ بھلا بنتا ہے. اولئک اصحاب المیمنہ، پھر یہی ہوں گے کہ قیامت میں میدان حشر میں ان کے داہنے ہاتھ میں اعمال نامہ ہوگا، پروردگار اپنے عرش کے داہنی طرف ان کو جگہ دے گا. والذین کفروا بآیاتنا، آپ دیکھیے تقابل کر لیجئے، سورہ فجر کا اکثر و بیشتر حصہ کفار کے ذکر پر مشتمل تھا، اس کا اکثر و بیشتر حصہ اس سلوک پر مشتمل ہے جس کا انجام وہ ہوگا جو سورہ فجر کے آخر میں آیا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہاں اس دوسرا جو انجام تھا جو زیادہ تفصیل سے سورۃ الفجر میں آ چکا ہے، اس کو صرف دو آیات میں بیان کر دیا. والذین کفروا بآیاتنا ہم اصحاب المشأمہ، اور جن لوگوں نے ہماری آیات کا انکار کیا، جو اڑ گئے کفر پر، وہ لوگ ہیں نحوست والے یا بائیں والے. شوم کہتے ہیں نحوست، وہ یمن ہے برکت اور شوم ہے نحوست، یہ منحوس نحوست والے لوگ، اور یہی ہوں گے جن کے بائیں ہاتھ میں اصحاب الشمال، اصحاب المشأمہ. یہ سورہ واقعہ میں بھی آ چکا ہے، اصحاب المیمنہ وما اصحاب المیمنہ، اصحاب المشأمہ ما اصحاب المشأمہ، والسابقون السابقون اولئک المقربون. تو وہی ہے اصحاب المیمنہ ہے وہ، اور یہ ہے اصحاب المشأمہ. اس کو شوم سے لیں گے تو نحوست والے، اور یا بائیں والے اصحاب الشمال. علیہم نار موصدہ، ان پر آگ ہوگی موند دی گئی. یہ اصل میں اوصدہ یوسدو بھی آتا ہے اور وسدہ بھی آتا ہے، دروازہ بند کر دینا. یہاں پر آگ کو بند کر دینے کا مفہوم کیا ہے؟ جیسے تنور ہے، آگ بھڑک رہی ہے، اگر آپ نے اس کے اوپر کوئی پرات بھی رکھ دی ہے تو ساری گرمی اندر ہی اندر ہوگی، اس کے اندر ہی اندر حرارت جو ہے بڑھتی چلی جائے گی، ورنہ یہ کہ بہت سی حرارت باہر ڈسیپیٹ ہو جائے گی، نکل جائے گی. تو یہ اس آگ کی شدت کا اندازہ ہے. علیہم نار موصدہ، آگ جو ہوگی ان پر بند کر دی جائے گی، وہ فرنس جو ہے اس کے دروازے بند ہوں گے، ساری اس کی شدت اور حرارت اور سوزش اندر ہی اندر بڑھتی چلی جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس انجام بد سے بچائے اور اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جس کی کہ اس سورہ مبارکہ میں نشاندہی کی گئی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.